أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: قال مجاهد وسعيد بن جبير وغيرهما عن ابن عباس وغيره: كان الهدهد مهندسا يدل سليمان عليه السلام على الماء إذا كان بأرض فلاة طلبه، فنظره الماء في تخوم الأرض كما يرى الإنسان الشيء الظاهر ولا وجه الأرض، ويعرف كم الصاحة بؤده من وجه الأرض. فإذا دلهم عليه أمر سليمان عليه السلام اللهان، فحفروا له ذلك المكان حتى يستنبت الماء من قراره. فنزل سليمان عليه السلام يوما بفلاة من الأرض فتفقد الطير ليرى الهدهد فلم يره. أبو فصل رحمة الله عليه آيات کی تفسير فرماتے ہیں کہ حضرت مجاہد سعید بن جبیر اور ان کے علاوہ اور شاگردوں نے بھی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے جو اس بات میں روایت اور ترجمہ تفصیل نقل فرمائی ہے، تو حضرت ابن عباس فرماتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے پرندوں میں سے ہدہد جو ہے گویا وہ ایک انجینئر تھا طبقات الارض کا، کہ اللہ نے اس کو زمین کا علم عطا فرمایا تھا کہ جیسے زمین ہے اس کے طبقات ہیں، اسی طرح آسمان ہے اس کے طبقات ہیں، تو اس کو علوم فلقیہ کہا جاتا ہے اور اس کو علوم سفلیہ کہا جاتا ہے یا علوم ارضیہ کہا جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس پرندے کو یہ علم عطا فرمایا تھا. ہر پرندے کے خصائص ہیں، ہر حیوان کے خصائص ہیں، ہر حشرات الارض کے اپنے اپنے خصائص ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی کی حکمتیں ہیں، وہ جس کو جو چاہیں جتنا چاہیں علم عطا فرمائیں. اسی لیے فرماتے ہیں کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ کسی جنگل میں یا صحرا میں پہنچتے تو نظر لہ الماء، تو یہ پرندہ جو ہے ہدہد نظر لہ الماء فی تخوم الارض، تو خوم کہتے ہیں زمین کی جڑیں، تو اس کو اتنا اللہ نے نظر دی تھی کہ یہ زمین کے جڑوں تک دیکھ لیتا تھا کہ پانی کہاں ہے، اور جیسے کہ انسان ظاہر شے کو دیکھتا ہے یہ زمین کے نیچے بھی دیکھ لیتا تھا. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ وَيَعْرِفُ كَمَّ السَّاحَةَ بُعْدِهِ مِنْ وَجْهِ الْأَرْضِ، اور یہ بھی اندازہ لگا دیتا تھا کہ یہ پانی زمین سے کتنا دور ہے، یعنی زیادہ گہرائی میں ہے، یہاں قریب ہے، یہاں اور زیادہ دور ہے. تو اللہ نے یہ بھی علم اس کو عطا فرمایا تھا. فَإِذَا دَلَّهُمْ عَلَيْهِ، جب وہ ہدہد آ کے نشاندہی کر دیتا تو حضرت سلیمان علیہ السلام کھودنے والوں کو حکم دیتے کہ اس جگہ کنویں کی کھدائی کریں، تو وہاں کنویں کی کھدائی کرتے اور وہاں سے پانی جو ہے وہ حاصل فرماتے تھے. تو اس وجہ یہ بنی کہ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام اسی طرح کسی صحرائی میدان میں تھے اور آپ کو پانی کی ضرورت تھی، تو اس لیے آپ نے پوچھا کہ ہدہد کہاں ہے اور ہدہد نظر نہیں آ رہا. تو بہرحال اکثر مفسرین کرام نے یہی قول رکھا ہے کہ ہدہد کے تلاش کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے. اور بعض علماء نے یہ بھی فرمایا ہے کہ حضرت سلیمان پرندوں کی بھی خبر گیری کرتے تھے، معلوم کرتے تھے، اور یہ سب سے ضعیف پرندہ تھا اس لیے اس کا زیادہ خیال رکھتے تھے. تو بہرحال دونوں باتیں درست ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جب کسی کے تابع کرتے ہیں، اب آپ کے ملازمین ہیں، آپ ملانر ہیں، آپ کارخانے دار ہیں، آپ ذمہ دار ہیں، آپ کے ہاری ہیں، آپ کے مزارے ہیں، آپ کے ملازم ہیں، تو لازم ہے کہ آپ ان کی خبر گیری کریں، ان کے حالات کا پتہ کریں.
اسی لیے میرے آقا رحمت دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کی خبر گیری فرماتے کہ فلا صحابی نظر نہیں آیا فلا نظر نہیں آیا، اگر وہ بیمار ہوتا تو پھر عیادت کے لیے تشریف لے جاتے تھے. اب جناب فرماتے ہیں وتوقد الطیر فقال ما لی لا ارى الهدهد ام كان من الغائبین. اور یہ انداز خطاب جو ہے نا جی، یہ بڑا پیغمبروں کی شان ہے کہ پہلے اپنے ذمہ لگا کہ مالیا مجھے کیا ہو گیا کہ ہدہد نظر نہیں آ رہا، یہ تو نہیں کہا کہ ہدہد کو کیا ہو گیا. تو دونوں باتوں میں بڑا فرق ہے، ایک تو کہتے بھی ہدہد کو کیا ہو گیا، کہاں کھو گیا، فرماتے مالیا مجھے کیا ہو گیا. تو اسی وجہ سے بعض اولیاء اللہ، اللہ تبارک و تعالی جن کو ایمان و تقوی کامل عطا فرماتے ہیں اور جن کو اللہ ولایات خاصہ عطا فرماتے ہیں، یاد رکھو ایک ولایت عامہ ہوتی ہے اور ایک ولایت خاصہ ہوتی ہے. ولایت عامہ جو ہے وہ تو ہر مسلمان ولی ہے، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور. اللہ تبارک و تعالی دوست ہیں ایمان والوں کے، ان کو ظلمات شرک سے نکال کے ایمان کی طرف لاتے ہیں، تو ہر مومن ولی ہے. ایک ہوتی ہے ولایت خاصہ کہ جن کا ایمان کامل ہوگا، تقوی کامل ہوگا، اتنا ولایت بھی کامل ہوگی، اور جتنا ایمان و تقوی کمزور ہوگا اتنا ولایت بھی کمزور ہوگی. چونکہ ولایت کی علامت کیا ہے؟ فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. اولیاء اللہ کی علامت کیا ہے؟ ایمان کامل اور تقوی کامل، کہ ایمان بھی ہو کمال درجے کا ہو اور تقوی جو ہے وہ کمال درجے کا ہو، تو وہ ولایت خاصہ ہے، انہی کو دراصل اولیاء اللہ کہا جاتا ہے. اور عام مومن جو ہے ولایت عامت اس کو بھی حاصل ہے کہ اللہ نے اس کو کفر سے بچا دیا ہے اور ایمان کی دولت سے نواز دیا. تو ایک بات ہمیشہ یاد رکھا کریں کہ ولی کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ جس کو کشف ہوتی ہو. آج لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی نے بتلا دیا نا کہ بھئی اچھا آپ کو یہ تکلیف ہے، دیکھو جی حضرت نے میری اندر کی بات بھی دیکھ لی، تو سمجھتے ہیں کہ یہ ولایت ہے. کچھ نہیں ہوتا ہے کشف، کوئی ولایت کی علامت نہیں. ایسی باتیں تو جوگی بھی بتلا دیتے ہیں، ایسی باتیں جو ہیں وہ تو منجم جو ہیں وہ بھی بتلا دیتے ہیں، ایسی باتیں تو ہاتھ کے لکیریں دیکھنے والے بھی بتلا دیتے ہیں، ایسی چیزیں جو ہیں علم الاعداد والے بھی بتلا دیتے ہیں، ایسی چیزیں جو ہیں وہ علم الالوان والے بھی بتلا دیتے ہیں کہ آپ کے گھر میں آئیں گے دیکھیں گے کمرے کا کیا رنگ ہے، صوفے کا کیا رنگ ہے، بستر کا کیا رنگ ہے، چادروں کا کیا رنگ ہے، اس کو کون سا رنگ لائق ہے، پسند ہے، اندازہ لگا لیں گے اس کی طبیعت یہ ہے. تو یہ کوئی ولایت نہیں ہوتی ہے. ولایت کا معنی ہوتا ہے ایمان اور تقوی اور اتباع محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. کشف ہو جانا تو بڑی بات نہیں، تو مرغے کو بھی ہو جاتی ہے، صبح اذان نہیں دیتا اس کو وقت کا پتہ ہی لگ جاتا، تو اس کو آپ تو نہیں ٹیلی فون کرتے نا، اس نے الارم رکھا ہوا ہے، تو اس کو بھی کشف ہو جاتی ہے. تو کشف تو کوئی بزرگی نہیں ہوتی. اسی طرح آپ دیکھیں کہ جانوروں کو بھی شیطان نظر آ جاتا ہے، اسی طرح آپ دیکھیں کسی بھی جانور کو جب تکلیف ہوتی ہے نا، مثلاً آپ کے پاس گھوڑے ہیں، آپ کے پاس بیل ہیں، بغال ہیں، ان کو جب پیٹ میں کوئی تکلیف ہو تو قبرستان لے جاتے ہیں. وجہ کیا ہے کہ ان کو قبر کا عذاب نظر آتا ہے تو اپنا درد بھول جاتا ہے. تو یہ کشف تو جانور کو بھی ہو جاتی ہے، یہ کوئی ولایت شلایت نہیں ہے، یہ بزرگی نہیں ہوتی. کشف یہ خامخواہ لوگوں نے بنا رکھا ہے کہ جی فلاں بزرگ جو تھے نا فوراً اندر کی بات بتا دیتے، اللہ چاہے کھول دے اللہ چاہے نہ کھولے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پہ نہاوند کو کھول دیا اور جب موت کا وقت آیا قاتل پیچھے کھڑا ہے، پتا نہیں لگا. تو یہ کوئی ولایت نہیں ہوتی. اسی لیے علماء نے لکھا ہے، اللہ کے اولیاء نے لکھا ہے، حضرت بھائی عزیز بستانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ اگر کوئی بندہ دریا کے پانی پہ چل کے دکھلا دے، آگ کے انگاروں پہ چل کے دکھلا دے، ہوا میں اڑ کے دکھلا دے، لیکن حضور کی سنت کا مخالف ہو، دجال ہے، وہ ولی نہیں ہو سکتا.
فرمایا وہ شیطان تو ہو سکتا ہے، وہ دجال تو ہو سکتا ہے، وہ ولی اللہ نہیں ہو سکتا ہے. کیونکہ ایسے شعبتے تو شیطان بھی دکھا دیتے. دیکھا نہیں ایک سیکنڈ میں شیطان جہاں چاہے پہنچ جاتا ہے، ایک سیکنڈ میں شکل تبدیل کر لیتا ہے، کبھی جانور بن جاتا ہے، کبھی انسان بن جاتا ہے، تو اس کو بھی ہم پیر مان لیں گے. اصل پیری بات کیا ہے؟ اتباع سنت رسول اللہ، کہ اگر شیخ کا ہر قدم جو ہے وہ سنت کے مطابق، اس کا لباس، اس کی صورت، اس کی سیرت، اس کا اٹھنا، اس کا بیٹھنا، اس کا بات کرنے کا انداز، کھانا کھانے کا انداز، لوگوں سے ملنے ملانے کا انداز، عین ہر عمل میں اتباع سنت ہے، سمجھے ولی اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کی صحبت ہمیں بھی نصیب کرے اور آپ کو بھی نصیب کرے. باقی یہ باتیں جو ہے نا جی، فلاں آدمی جی کشف ہو گئی اور فلاں آدمی نے میرے گھر کا حال بتلا دیا، کس سے کہانیاں ہیں، یہ معمولی سی باتیں ہیں. یہ تو تھوڑی سی پریکٹس کریں نا، ریاض تھوڑی سی میں نے آپ جو جہد کریں آپ بھی بتا سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، تو کوئی مسئلہ ہی نہیں. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ تو آپ کوئی کتاب اچھی کسی پامسٹ کی پڑھنا شروع کر دیں، آپ بھی ہاتھ کی لکیریں دیکھ کے بتا لیں گے کہ یہ زندگی کی لکیر ہے، یہ دماغ کی لکیر ہے، یہ وقت کی لکیر ہے، یہ شمس کا ابھار ہے، یہ زہر کا ابھار ہے. لیکن سارا علم کافروں کا علم، اس کی ضرورت کیا ہے ہمیں؟ ہمیں ضرورت ہے اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اب دیکھیں گے اللہ نے، یعنی سلیمان علیہ السلام نبی ہے اور پیغمبر ہے، اس کو نہیں بتلایا، پرندے کو بتلا دیا کہ زمین میں پانی کہاں ہے. اس لیے فرماتے ہیں وقال ما لی علی ارض الهدهد ام کان من الغائبین. تو فرمایا ما لی، اب مجھے کیا ہو گیا؟ تو میں یہ بات کر رہا تھا کہ اللہ کے جو اولیاء ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی بات میں کمی آئے تو سمجھتے ہیں کہ آج مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے. مثلا رات کو تہجد کے لیے نہیں اٹھے تو سمجھا ہاں آج کوئی ایسا کام ضرور ہوا ہے کہ تہجد نصیب نہیں. اچھا، اور یقین کریں، آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں، کسی صحیح معنی میں اہل ایمان کے گھر میں جائیں جس کے گھر میں رزق حلال ہو، وہ آپ کو حلال کا کھانا کھلائے، آپ لازم تہجد کے لیے اٹھیں گے. اور جس دن آپ کو حرام کا کھانا ملے گا، آپ فجر کی نماز بھی نہیں پڑھ سکیں. آپ تجربہ کر کے دیکھیں کیسے اثر نہ ہو. یہ آدمی جاتے ہیں نا پارٹیوں میں، شادیوں میں، دعوتوں میں، پھر اس کا انجام یہ ہوتا ہے کہ نماز گئی، وجہ کیا ہے پتہ نہیں، کھانا کہاں کہاں سے آیا، کیسے آیا، پکانے والا کون تھا، اللہ جانے کیا کیا اس نے ڈالا ہے. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے. اچھا پھر حلال کا ہے یا حرام کا ہے؟ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، ہمارے ہاں ایک بہت بڑا ذمہ دار تھا، تو اس کی والدہ حج پہ جا رہی تھی، تو اس نے جناب بہت بڑی خیرات کی، پتہ نہیں کوئی 50-60 بیل گائے وائے ذبح کی اور خیرات کی، اور سارے علاقے کو اور بستی والوں کو کھانا کھلایا کہ بھائی والدہ کل حج پہ جا رہی. بڑا آدمی تھا، بڑا ذمہ دار تھا. اور دوسرے دن وہ والدہ کو پہنچانے کے لیے جب جا رہے تھے اسٹیشن پر کہ آگے ٹرین پکڑ کے پھر جائیں گے، تو اپنا بڑا لوگوں کا جلوس تھا، تو درمیان میں ایک چھوٹی سی نہر تھی، اس کی پل تھی، تو لوگ چونکہ زیادہ تھے تو اس لیے اس نے کہا کہ بھی پیدل چلے جاتے ہیں، والدہ کو تو سواری پہ بٹھا دو، باقی سب پیدل چلتے ہیں، اتنے لوگ کہاں چلے، سواری کہاں سے لیں. تو وہ جب اس پل پہ جانے لگے نا، تو ایک غریب بوڑھا سا آدمی آیا اور اس نے وہاں پل پہ آگے کھڑا ہو گیا اور اس نے ہاتھ باندھ کے اس نے کہا اما جان آپ حج پہ جا رہی ہیں، اللہ آپ کا حج قبول فرمائے، لیکن اپنے بیٹے کو کہیں کہ میری گائے جو چوری کی ہے وہ اس پل پہ دے گا کہ قیامت والی پل پہ دے گا. نے کہا آپ کے لیے جو خیرات بنی ہے نا، اس میں ایک جانور بھی تیرے بیٹے کا نہیں تھا، سب ہم غریبوں کے چوری کرا کے دیوے کر دیے. اس کی والدہ بہت اچھی عورت تھی، وہ بھی مر گئی، اب تو خیر وہ بھی مر گیا، تو وہ کھڑی ہو گئی. اس نے کہا میں حج پہ نہیں جاؤں. نے کہا مجھے بیٹا حج نہیں چاہیے، لعنت ہو تیری زندگی پہ کہ میرے حج کی خیرات کی اور وہ بھی لوگوں کے مال کو زبردستی، جس جس کا مال ہے سب کا ادا کرو، میں جاؤں گی ورنہ میں نہیں جاتا. اب وہ ذلیل ہوا، ماں ہے، ماں نے کہا بھی جن جن کا مال ہے نا آ جاؤ واپس. اپنے جا کے اس نے
جو ان کا واڑا تھا اس سے ہر کسی کسی نے کہا میری بھینس کی کسی نے کہا بھینس پکڑ لو کسی نے کہا گائے تھی انہوں نے کہا ہماری گائے لے جاؤ انہوں نے کہا بیل تھا میں نے کہا یہ بیل لے جاؤ انہوں نے کہا بکریاں تھیں یہ ہماری بکریاں لے جاؤ سب کو ادا کیا انہوں نے کہا اب میں حج پہ جاؤں گی ضمیر آ گئی تو مجھے حج پہ بھیج رہے ہو لوگوں کا مال چوری کر رہے تو یہ جو باتیں ہیں نا جی تو اللہ والے جو ہیں نا ہمیشہ یاد رکھو کہ جب اندر حرام جائے گا عبادت نہیں ہوگی ایک دن آپ دس طواف کر لیں گے پھر ایک دن ایک بھی نہیں ہوگا تو سمجھ لو گڑبڑ ہو گئی ہے ایک دن تو ماشاءاللہ آپ جناب وقت میں بیدار ہو گئے اور صف اول میں پہنچ گئے اور اول نماز آگے پڑھی اور ایک دن جناب بھاگتے بھاگتے آخری رکعت بھی نہیں ہے سمجھو کوئی گڑبڑ ہو گئی اس کا معنی ہے کہ کل میں نے کوئی غلطی ضرور کی وہ غلطی قولی بھی ہے فعلی بھی ہے عملی بھی ہے کھانے میں بھی ہے بولنے میں بھی ہے کوئی غلط دوست آ گیا بیٹھ کے گپے مارتے رہے کوئی غلط زبان سے لفظ نکل گیا اللہ نے اپنے ذکر سے معروم کر دیا اسی لیے حکم ہے کہ سونے سے پہلے اپنا محاسبہ کرو کہ آج صبح سے لے کر شام تک میں نے کیا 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 اس لیے علماء نے فرمایا اپنا محاسبہ کرو کہ میں اللہ کی دربار میں پیش ہوں اور میرا ہر ہر عمل دیکھا جا رہا ہے تو صبح جب میں اٹھا میں نے کیا کیا کبھی کیا ہے آپ نے محاسبہ کہ صبح اٹھ کے سب سے پہلے ہم نے سگریٹ جلائی کیا خیال پھر باتھ روم میں تشریف لے گئے شیو فرمائی باہر آنے کے بعد انگریز کا لباس پہنا اس کے بعد دفتر کے لیے تشریف لے گئے اور رشوت کھانے کے گر سیکھے کون سی فائل کہاں اٹکاؤں کون سی کہاں اٹکاؤں کتنا پیسہ ملے گا کبھی محاسبہ کیا سوال ہی لوگ بھوکے مر رہے ہیں اور لوگوں کے پاس لاکھوں من گندم سٹاک ہے چینی سٹاک ہے دال سٹاک ہے کون سٹاک کرنے والے یہودی ہیں ٹھنڈے دل سے کوئی ناراض ہونے کی بات نہیں ہے ہمارے بھائی ہیں نا ہم ہیں نا کیا ہے کہ بھی مہنگی ہو جائے پیسے والے لوگ ہوتے ہیں نے کہا ایک ہزار من چینی خرید لو اچھا اس کو کہہ دیا مل والے کو پیسے لے لو تمہارے پاس ہی پڑی رہے اب خریدنی مثال کے طور پہ 20 روپے کلو اور بیچی جناب 35 روپے کلو 15 روپے کلو پہ بچے 1000 کلو 1000 من ہو خود اندازہ کرنا ایسے تو نہیں ہے نا جی کہ وہ لوگوں پیٹرول 10 روپے لیٹر تھا تب بھی سڑکوں پہ گاڑیاں تھیں 20 تھا تب بھی گاڑیاں تھیں 40 ہو گیا اب بھی ٹریفک جام ہے کہاں سے آ رہا ہے پیسہ عام آدمی تو بھوکا مر رہا ہے کبھی غور کرو نا اپنا محاسبہ کرو کہ کیا ہو گیا کون حساب کرتے آج مولوی نہیں کرتا تو تم کیا کرو گے آج جو مولوی صاحبان ہیں ماشاءاللہ مدرسہ کھول لو سمجھو مل لگ گئی کوئی بڑا جامعہ بن جائے تو سمجھو ماشاءاللہ شوگر مل لگ گئی مال ہے آ رہا ہے مولوی صاحب کھا رہے ہیں نہ صدقے کا پتا ہے نہ زکات کا پتا ہے اللہ کے بندے قوم نے اسی لیے تمہیں پیسہ دیا تھا کہ تمہارے پاس لینڈ کروزر گاڑیاں ہوں دو دو گن مین ہوں چار چار موبائل ٹیلی فون ہوں اسی لیے قوم نے پیسہ دیا تھا کون حساب کرے گا کہہ کے تو دیکھو انشاءاللہ کہیں گے قادیانی ہے جو ہم پہ اعتراض کرے یہ قادیانی ہے یا شیعہ ہے یا خالدی ہے یا کافر ہے مہمان ہے پکا نہ ایمان سے کہیں ہمیں قوم اسی لیے پیسے دیتی ہے مولویوں کے دفتر کو جا کے دیکھو گورنر کا دفتر بھی نہ ہو ایسا پیر وہ تو سبحان اللہ وہ تو خیر ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گھر پیر کا بجلی کے چراغوں سے ہے روشن پیر تو سبحان اللہ جی وہ تو اور اعلیٰ ہے نا کہ ساری دنیا کمائے پیر کھائے ایسے بھی ماشاءاللہ پیر موجود ہیں کہ چائے کی دعوت دو تو 5 لاکھ روپے بھی نظر دینی پڑتی ہے کھانا دو تو 10 لاکھ روپے پیش کرنے پڑتے ہیں کھانا بھی دو اس پہ جو 1 لاکھ 2 لاکھ خرچ ہو وہ تو الگ کیا نا اور 10 لاکھ روپے بھی پیش کرو
نظر کہ ہمارے گھر میں حضرت سائی نے قدم دیا انشاءاللہ سیدھے جہنم جائیں گے سارے. میرا دوست ہے جو لیتا ہے, میں نے اس کو کہا کئی دفعہ, وہ کہتا ہے بابا بس ٹھیک ہے تم وہابی ہو, ایک دو دن آ کے ہمیں گالیاں دے دیتے ہو, اللہ ہمیں معاف کر دے گا اسی وجہ سے. ٹھیک ہے میری گالیوں سے تم بخشے جاؤ گے تو کمال ہو گیا یار. وہ کہتے ہیں جو کچھ تم کہتے ہو ہم برداشت کرتے ہیں, تو اسی لیے اللہ باپ معاف نہیں کرے گا ہمیں. کہ یہ لوگوں کا جو حقوق کھا گئے یہ کیسے معاف ہوں گے. وہ کہتے ہیں خوشی سے دیتے ہیں ہم کوئی جبر کرتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. میرے دوست ہے مہربان ہے بھاری احترام کرتے ہیں, لیکن نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. بس دعا کریں اللہ اس کو بھی ہدایت دے. اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں ان کے لیے بھی دعا کریں, یا اللہ ان کو بھی ہدایت دے, یا اللہ ان سے بھی کام لے لے. بڑے لوگ ہیں اللہ ہے, اگر یہ لوگ سیدھے ہو جائیں نا کل پورا ملک مسلمان ہو جائے. جن کا دو دو لاکھ دس دس لاکھ مرید ہے, اگر یہ لوگ سیدھے ہو جائیں اور کھڑے ہو جائیں کہ میرا کوئی مرید نہیں جب تک نماز نہیں پڑھے گا, نکل جاؤ میری بیعت سے. دیکھو دو لاکھ بندہ نماز پڑھتا ہے کہ نہیں پڑھتا. اللہ نے ان کو بڑا زور دیا, اور اگر انہوں نے کام نہ کیا نا تو قیامت میں بھی انشاءاللہ اسی طرح پر سزا ملے گی. اب جناب حضرت فرماتی ہیں کہ ما علی لا اغل خود حدام کان من الغائبین. حتی سے امن عبداللہ نے بازنا ویادا وفی القوم رجل من الخبارج. خبارج جو ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو اہل بیت رسول کے دشمن ہیں, حضرت علی کے دشمن ہیں. یقال لہو نافی ابن الازر وکان کسیر اعتراضان باز وقالو کفیاء ابن عباس غلطا اليوم قال ولما قال انك تخبر ان اهل الهدهد انه يرى الماء في تخوم الارض وان الصبي لا يزله الحبه في الفخر يحسو على الفخر ترابا فيجي الهدهد ليأخذها فيقع في الفخر يزيده الصبي. فقال ابن عباس لولا ان يذهب هذا. فيقول رددت على ابن عباس انما عجبته. ثم قالوا ويحك انه اذا نزل القدر امي البصر وذهب الحذر. فقال نافع الله لا اجادلك في شيء من القران ابدا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی نے جب فرمایا کہ اللہ نے ہدہد کو یہ علم دیا تھا کہ وہ زمین میں پانی دیکھ لیتے تھے, تو ایک خبارج میں سے خارجی تھا نافع, اس نے کہا کہ یا ابن عباس ابن عباس ٹھہرو, آج تم شکست کھا گئے ہو, غور کر کے میری بات سنو. تم کہتے ہو کہ اللہ نے ہدہد کو علم دیا تھا کہ وہ زمین کے نیچے پانی دیکھ لیتا تھا. ہم نے دیکھا ہے کہ بچے اس کے لیے جا کے ایک جال لگاتے ہیں, بچے اس کو پھانسنے کے لیے ایک جال لگا کے اوپر مٹی ڈال دیتے ہیں, وہ تو اس کو بھی نہیں دیکھ سکتا, دانا لیتے ہوئے پھنس جاتا ہے. تو جو اتنی تھوڑی سی مٹی کے نیچے نہ دیکھ سکے وہ زمین کے نیچے کیسے دیکھ سکتا ہے. اس لیے تم نے کیسے تفسیر بیان کی ہے. حضرت ابن عباس نے فرمایا تمہارے جیسے خارجی کو میں کبھی جواب نہ دیتا, لیکن میں ڈرتا ہوں کہ تم لوگوں کو جا کے کہو گے کہ ابن عباس میرے اعتراض کا جواب نہیں دے سکا. آپ نے فرمایا جاہل تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اذا نزل القدر امی البصر, جب اللہ کی تقدیر آ جاتی ہے تو آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں اور ساری احتیاطیں ختم ہو جاتی ہیں. تمہیں نہیں پتا ہے کہ جب اللہ کی تقدیر آ جائے, دیکھیں نا کئی دفعہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں, ڈرائیور کہتے ہیں خدا کی قسم مجھے تو بندہ نظر ہی نہیں آیا. خدا کی قدرت ہے کہ جب تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں تو آنکھیں جواب دے جاتی ہیں اور ساری تدبیریں دھری رہ جاتی ہیں. فقال له نافع, اب اس خارجی نے کہا, کہنے لگا واللہ لا اجادلك في شيء من القران ابدا. کہنے لگا ابن عباس اللہ نے تجھے ایسا علم دیا ہے کہ آئندہ میں تم سے کبھی نہیں جھگڑا کروں گا قرآن کے مسئلے میں. واقعی ایک ہے اللہ علم دیتا ہے, اسی لیے میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ نے جب علم دیا حضرت عمر نے نہاوند میں دیکھ لیا, اور جب اللہ نے علم نہیں دیا تو قاتل پچھلی صف میں کھڑا ہے اور حضرت عمر نہیں دیکھ سکے. تو یہ معاملات ہیں.
اور اللہ چاہے تو کہے برتار آلہ میں نشینم، اللہ چاہے تو کبھی آسمانوں تک نظر پہنچا دے اور کبھی چاہے تو نیچے بھی کچھ نظر نہ آئے کہ کیا پڑا ہوا ہے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال گم ہو گیا، میرے آقا موجود ہیں، ابو بکر و عمر عثمان و علی موجود ہیں، صحابہ موجود ہیں، ڈھونڈ رہے ہیں لیکن ہار نہیں ملتا ہے۔ جب اونٹ کو اٹھایا گیا تو ہار اونٹ کے نیچے پڑا تھا، یہ اللہ کی مرضی ہے اور اس میں حکمت ہے کہ اگر اللہ چاہتے تو جبریل بھیج کے علم دے دیتے، لیکن اگر علم دے دیتے ہار مل جاتا، قافلہ نہ رکتا تو حضور کی امت کو تیمم کا فائدہ کیسے ہوتا؟ سب اللہ کی حکمتیں ہیں، جب علم دے دیتے ہیں تو حکمت ہے اور نہیں دیتے۔ اب جب سب لوگ پریشان ہو گئے، نماز کا وقت ہو گیا تو حضرت ابو بکر آئے، بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ میں ایسے بیٹھی ہوئی تھی، حضور سرکار دو عالم نے میرے گود میں سر مبارک رکھا ہوا تھا اور آپ نیند میں تھے، میرے ابا نے غصے میں آ کے مجھے مارا اور کہنے لگے حبست رسول اللہ، اللہ کے نبی کو تم نے روک دیا ہے اور ہم ایسی جگہ ہیں کہ پانی نہیں، سب کی نماز جا رہی ہے، ہار گم ہو گیا تو دفع کرتے کیوں روکا تم نے حضور صلی اللہ؟ بی بی فرماتی ہے واللہ ما تحرکت مقام رسول اللہ، خدا کی قسم میں نے اپنے بدن کو قابو رکھا کہ ذرا حرکت نہ ہو کہ میرے محبوب کی نیند کا خلل آ جائے۔ ورنہ فرماتی ہیں مجھے بڑی تکلیف ہوئی، ابے نے بڑے زور سے مارا تھا۔ یہاں سے علماء نے مسئلہ نکالا کہ اگر بیٹی شادی شدہ بھی ہو تو باپ مار سکتا ہے؟ باپ کو حق حاصل ہے کہ جا کے مارے اور بیٹی کو سکھلائے اور تہذیب بتلائے، اس لیے حضرت ابو بکر صدیق نے مارا لیکن حضور نے اعتراض نہیں فرمایا۔ اب اللہ نے جبریل بھیجا کہ جا کے میرے مدنی کو کہہ دو کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق باپ ہے، عائشہ بیٹی ہے، باپ کو حق ہے، لیکن عائشہ کا مقام اتنا بلند ہے کہ ہم اس کی مار کو گوارا نہیں کر سکتے، ہم اپنا حکم بدل دیتے ہیں امت کے لیے۔ فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، اگر پانی نہ ملے تو ہاں زمین پہ مار کے تیمم کر لو، بس نمازیں پڑھ لو، میں قبول کر لوں گا۔ تو اب جب جناب یہ آیت اتری تو سارے صحابہ کہتی ہیں مبارک ہو ابو بکر، مبارک ہو تجھے بھی اور عائشہ کو بھی، تیرے گھرانے پہ اللہ کی اتنی رحمتیں ہیں کہ تیری وجہ سے حضور کی امت چھوٹ گئی قیامت تک۔ تو اب اگر ہار گم نہ ہوتا یا اللہ اس کا علم فوراً عطا فرما دیتے تو یہ رحمت کہاں ملتی کہ بھائی پانی نہ ہو، مٹی پہ ہاتھ مارو، وضو کرو، نماز پڑھ لو۔ اچھا غسل کی ضرورت ہے، پانی نہیں، تیمم کر لو، اس کے لیے بھی کوئی ضرورت نہیں، یہی تیمم کا۔ اچھا پھر تیمم ایک دن نہیں، ایک مہینہ پانی نہ ملے، تیمم کر کے نمازیں پڑھتے رہو۔ اس لیے حضور میرے آقا محبوب دو عالم فرماتی ہیں جو انتلی الارض مسجدن و تہورا، فرمایا میری امت کے لیے اللہ نے اتنی رعایت فرمائی ہے کہ پوری زمین کو مسجد بنا دیا۔ پہلی امتوں کی نماز نہیں ہوتی تھی جب تک مسجد میں نہ پڑھیں، لیکن اللہ نے میری امت کے لیے جہاں مرضی آئے کھڑے ہو کے نماز پڑھنے قبول ہو جائے گی، اور اس زمین کو مٹی کو پاک بنا دیا کہ جہاں چاہیں تیمم کر لیں، پانی نہ ملے تیمم کر کے نماز پڑھ لیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ خاص عنایت ہے۔ تو اس لیے حضرت ابن عباس نے فرمایا، آپ نے فرمایا کہ اس ظالم اذا جاء القدر، جب اللہ کی تقدیر آ جاتی ہے تو امی البصر وما نفع الحذر، جب تقدیر آ جاتی ہے تو آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں اور کوئی تدبیر کارگر نہیں ہوتی، سب تدبیریں فیل ہو جاتی ہیں، سب تدبیریں فیل ہو کے اللہ کی تقدیر نافذ ہوگی۔ اسی لیے ایک حدیث مبارک میں آتا ہے، آدمی ایسے عمل کرتا ہے، ایمان والا ہے، اعمال صالحہ ہیں، حضور نے فرمایا باقی جنت ایک ہاتھ کے فاصلے پہ ہے، لیکن سبق علیہ المکتوب، اللہ کی تقدیر کا فیصلہ غالب آ جاتا ہے، کافر ہو کے مر کے جہنم چلا جاتا ہے۔ اور ایک آدمی ساری زندگی کفر پہ رہا ہے، ساری زندگی گناہوں میں رہا، شرابی رہا، کبابی رہا، زانی رہا، لیکن جب جہنم قریب آ گئی سبق علیہ الکتاب، اللہ کا لکھا غالب آ جاتا ہے، یکدم پلٹتا ہے، کلمہ پڑھ کے مومن بن کے ایمان پہ موت آ جاتی ہے۔ یہ اللہ کا نظام ہے، اللہ جسے چاہے بدلنا۔
دعا کریں کہ اللہ ہماری اولادوں پہ رحم فرما دیں، اللہ ہر مسلمان کی بچوں بچیوں پہ رحم فرمائے، میرا مولا اپنی رحمت سے ان کے دلوں کو بھی اپنے دین کی طرف پڑھیں. اللہ اکبر. میرا اپنا دوست تھا، میں نام نہیں لیتا، نام لینے سے غیبت ہوتی ہے، میرا بہت اچھے دوستوں میں تھے، فوت ہو گئے، اللہ رحمت کرے. تو وہ آتے تھے رمضان المبارک میں تو حج تک میرے پاس رہ جاتے. اچھا، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اعتراض بھی کرتے کہ یار دیکھو وکی صاحب یہ عجیب آدمی ہے، کس قسم کے لوگ اس کے مہمان ہوتے ہیں، یہ آدمی جو ہے یہ تو اتنا یعنی اللہ معاف کرے اتنا گندا شرابی ہے کہ 24 گھنٹے شراب پیتا ہے اور چین سموکر ہے، سگریٹ سے سگریٹ لگاتا ہے، وکی صاحب کا مہمان ہے، دسترخوان پہ بیٹھا ہے، کھانے کھا رہا ہے. مجھے کچھ دوستوں نے کہا بھی، میں نے کہا یار چھوڑو، عقل کی بات کرو، اللہ اگر اس کو اپنے گھر میں آنے دیتا ہے، میں کون ہوں؟ اللہ نے بلا لیا ہے، ہمارے گھر میں آیا ہے، ہمارے ضلع کا آدمی ہے، ہمارے شہر کا آدمی ہے، ہمارا مہمان ہے، ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کا خیال رکھیں. یہاں تو بیچارہ نہیں پیتا، سگریٹ تو خیر پیتا تھا. کہ وہ حرم کے باہر ہی حرم کے بیٹھا ہوا ہے، اسے پتا نہیں ہے کہ میں آ رہا ہوں. میری نیند کھل گئی، میں نے کہا چلو جا کے حرم شریف بیٹھ جاتے ہیں. تو میں نے پہچان لیا کہ وہ خان بیٹھا ہے. تو میں آہستہ آہستہ آیا تو وہ بیٹھا ہوا ہے اور ایسے اپنے ہاتھ سے اپنے منہ میں مار رہا ہے اور کہتا ہے میرا مولا ساری زندگی شراب پیتے گناہ کرتے گزر گئی ہے، کوئی عمل ہے نہیں، مجھے تنباد پڑھنا بھی نہیں آتا، دعا مانگنا بھی نہیں آتا. اللہ میاں مجھے تو احرام باندھا تھا اور لبیک پڑھنا بھی نہیں آیا، جیسے آیا ٹوٹا پھوٹا میں پڑھتا رہا. لیکن تیرا دروازہ سنا ہے بہت بڑا ہے، مجھے قبر کے عذاب سے بچا لے. اور بےتحاشا رو رہا ہے. میں پیچھے ہٹ گیا، میں نے کہا بےچارا اب اللہ کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو اس کو خلل نہ کرو، اس کے معاملات میں دخل نہ دو. اللہ کی شان دیکھیں گے جناب، واپس جا کے شراب تو شراب، سگریٹ چھوڑ دی، داڑھی رکھ لی، اور موت مسجد میں آئی. یعنی آپ حیران. اور وہ آدمی نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ، جو ایک تو ہوتے ہیں نا کہ کبھی ظہر کو پی لی، شام کو پی لی، رات، وہ 24 گھنٹے پیتا تھا شریف. صبح کو اٹھنے کے بعد پہلا کام یہی کرتا تھا، نوکر کو بلاتا تھا کہ فوراً میرا وہ بوتل لاؤ، جام لاؤ. لیکن اللہ دیکھیں کہ اپنے دروازے پہ جب بلا لیں، بس تم مانگو تو صحیح نا، تم مانگتے نہیں ہو تو پھر کیا بنے؟ تمہارے آنسو نہیں نکلتے ہیں، تمہارے دل سیاہ ہو گئے ہیں، رونا نہیں آتا ہے تمہیں. اصل بات یہ ہے کہ بس علیحدگی میں بیٹھ جاؤ، نہ کسی عربی کی ضرورت ہے، نہ کسی کتاب کی ضرورت ہے، بس تمہاری جو بھی زبان ہے، بس ایک دفعہ آنسو بہا کے مانگ تو دیکھو دروازہ کھلتا ہے کہ نہیں کھلتا، دیکھو انقلاب آتا ہے کہ نہیں آتا. لیکن شرط یہ ہے کہ مانگنا بھی تو آئے نا، ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا، اور دل اتنے غلیظ ہو چکے ہیں، ان پہ اتنا زنگ لگ چکا ہے کہ آنسو بہتے ہیں. میری والدہ بیمار ہیں، اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرما. میرے بھائی کے لیے اولاد، اللہ ہر صاحب بے اولاد کو اولاد عطا فرما، اور جن کی اولادیں ہیں ان کو صالح بنا. کہتے جی کہ لوگ تعویذ لکھ کے پیسے لیتے ہیں، بہرحال پیسے لینا تو جائز ہے، کوئی مسئلہ نہیں. حضرت آقا انعامدار کے صحابہ ایک گاؤں میں گزرے، انہوں نے مہمانداری نہ کی، کھانا نہ دیا، کچھ نہ کیا. کچھ رات کا وقت گزرا تو بندہ دوڑتا ہے اور نے کہا ہمارے سردار کو بچھو نے کھا لیا، ڈس لیا ہے، تم میں کوئی ہے جو آدمی کو منتر پڑھتا ہو، کوئی رقیہ پڑھتا ہو، کوئی پڑھنا جانتا ہو؟ ایک صحابی کھڑے ہو گیا، اس نے کہا ہاں میں جانتا ہوں.
اس نے کہا چلو، اس نے کہا تم نے کون سی ہماری عزت کی ہے کہ ہم چلیں، 40 بکریاں لوں گا پھر پڑھوں گا. انہوں نے کہا جی ہم دیں گے. تو وہ صاحب چلے گئے، انہوں نے پڑھا اور پڑھتے رہے، شفا ہاتھ پھیرتے رہے، شفا ہو گئی. انہوں نے 40 بکریاں دے دی. وہ بکریاں لے کے آ گیا صاحب نے کہا بھائی جی بے کرو کھاؤ، مزے سے اللہ نے دیا ہے مال. تو کچھ صحابہ نے کہا کھاتے ہیں، کچھ نے کہا نہیں کھاتے ہیں، پتہ نہیں حلال ہے حرام ہے، تم نے پتہ نہیں کیا پڑھا ہے، حضور سے پوچھیں گے. حضور کی خدمت میں آئے، حضور نے فرمایا تم نے کیا پڑھا؟ انہوں نے کہا اصل سورت فاتحہ پڑھی اور کیا پڑھا. تو حضور نے فرمایا تمہیں کیسے پتا چل گیا کہ سورت فاتحہ پڑھنے سے یہ ٹھیک ہو جائے گا؟ اس نے کہا حضور آپ نے ہی تو فرمایا تھا کہ اس کا نام شافیہ بھی ہے، اس کا نام فاتحہ بھی ہے، شافیہ بھی ہے، واقعہ بھی ہے، کافیہ بھی ہے، قرض بھی ہے، تعلیم المسئلہ بھی ہے، سورت السؤال بھی ہے، ام القرآن بھی ہے، اساس القرآن بھی ہے. تو اس کے جب یہ شافیہ ہے، حضور نے فرمایا اچھا اگر تمہارے پاس گوشت ہو تو لے آؤ مجھے بھی کھلاؤ. تو اس لیے علماء نے حجت پکڑی ہے کہ اس پہ اجرت لینا جائز ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ کوئی انتر منتر جنتر نہ پڑتا ہو، یہودیوں والے، کافروں والے، ہندو والے. اگر قرآن سے علاج کرتا ہے، حدیث رسول سے علاج کرتا ہے، احادیث معصورہ سے علاج کرتا ہے تو جائز ہے، کیوں نہ لے بھی پیسے. حضرت شاہ صاحب کھڑے، اللہ ان کو صحت عافیت، یہ بزرگوں کی شان ہوتی ہے کہ چھوٹوں کے پیچھے بھی کھڑے ہو جاتے ہیں. اللہ ہر مسلمان پہ رحم فرما دے. آدم علیہ السلام کو اولاد ہوئی، کیسے نسل بڑی؟ بڑھی ہے تو تم ہو نا، نہ بڑھتی تم کہاں سے ہوتے؟ تمہیں آدم علیہ السلام کا کیا فکر ہے؟ تم اپنا اپنی بیوی بچوں کا فکر کرو. رکن یمانی پہ بوسہ لینا منع ہے، ہاتھ لگانا سنت ہے. جب آدمی عمرہ کرے تو پھر نواں استلام کر کے صفا مروہ دوڑنے جائے، نفلی طواف میں نواں استلام نہیں ہوتا. بچوں کے لیے خود طواف کر کے دعا مانگو. مولانا حق نواز مرحوم، اللہ ان کے مرتبے بلند فرمائے، اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے، اس سے بڑا مرتبہ اور کیا ہوگا؟ ہمارے مسجد میں ایک قبر ہے، اس کے آگے دیوار دے دو تاکہ قبر کے سامنے نماز نہ ہو، کیونکہ اب اگر نکالو گے جھگڑا کھڑا ہوگا، مصیبت بن جائے گی، کہیں گے قبریں توڑ ڈالی ہیں. تو طریقہ یہ ہے کہ دیوار دے دو تاکہ بالکل چھپ جائے اور سترا بھی ہو جائے، حائل بھی ہو جائے. کہتے جی کہ میں تھوڑا پڑھا لکھا ہوں، تفسیر پڑھنا چاہتا ہوں بغیر استاد کے. بغیر استاد کے پڑھو گے تو کام بنے گا نہیں. بات البیوت من ابوابہا، گھروں میں دروازے سے داخل ہوتے ہیں، چھلانگ لگا کے داخل نہیں ہوتے. کہتے جی کہ ظہر کی نماز سے پہلے جو ہم چار رکعت سنت پڑھتے ہیں یہ صحیح ہے؟ کیوں صحیح نہیں؟ کیا وجہ؟ بی بی حفصہ کی روایت ہے چار رکعت کی. عشاء کے بعد ہم جو وتر پڑھتے ہیں 3 رکعت، بالکل یہ بھی حدیث ہے، نسائی کھول کے دیکھ لیں، اس میں ساری حدیثیں جمع ہیں. جو لوگ 2 رکعت پڑھ کے سلام پھیرتے ہیں وہ بھی حدیث میں ہے. 3 رکعت جو ہیں یہ بھی ہے کہ مغرب جو ہے وہ دن کے وتر ہیں اور وہ رات کے وتر ہیں، تو گویا مغرب سے تشبیہ دی گئی. اگر گرمی کی وجہ سے کسی نے احرام کو اپنے سر پہ ڈال دیا، کچھ تھوڑی دیر کے لیے، کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ کہیں نہیں لکھا ہوا عمرے میں گرمی ہو بندہ مر جائے لیکن کپڑا نہ ڈالے. لیتے ہیں، بہرحال آپ ایسا کریں ان کے نام کے مطابق کفیل کو جمع کرا دیں، بس کوئی مشکل نہیں، اوپر کفیل کا نام تو لکھا ہوگا نا. نام لیا ہے، زبان پلید ہو جاتی ہے. زبان کافر کے نام لینے سے پلید نہیں ہوتی، تو سور کے نام لینے سے کیوں پلید ہو جاتی ہے؟
تو پھر تو قرآن پڑھنا بھی چھوڑ دینا. قرآن میں جو آتے ہیں حرمت علیکم المیتۃ والدم واللحم الخنزیر, تو خنزیر تو سور کو کہتے ہیں, لہذا قرآن نہ پڑھے مطلب زبان نعوذ باللہ گندی ہو جائے گی. کیا جاہلوں کے عقیدے ہیں, ڈرے تو سور کے نام لینے سے ڈرے, اور نہ ڈرے تو روز محمد مدنی کی سنت پہ اس طرح پھیرتا ہے. ایک آدمی غصہ ہوا تو میں نے پڑھا یا نالو کو نہیں پڑھتا, تمہیں بھی عربی وہی آتی ہوگی نا, جب نیم ملا ہو تو عربی کو شہید کرتا ہے نا. اس کا غصہ ٹھنڈا کر رہا تھا نا بےچارا. مجھے نہیں سمجھ آیا کہ آرام کیا, 3:30 بجے مسجد میں آئے, عصر کی نماز ہو رہی تھی, ہم نے نہ پڑھی. کیوں نہ پڑھی, جماعت کھڑی ہے تو میں نماز نہیں پڑھی, جاہل آدمی, عجیب آدمی. ہم نے ظہر نہیں پڑھی تھی, یعنی ظہر تو نہ پڑھی تھی, یعنی عصر بھی چلا. ایک تو پہلے کھا چکے تھے نیند میں, ایک جان کے ضائع کر دی. نماز کھڑی ہے پڑھو, ظہر بعد میں قضا کر لو, وہ تو ویسے عصر کا وقت آ گیا, ظہر قضا ہو گئی. میں نے اپنا قطر کی قطر پتہ کیا 5:37 پورا کیا, 5:37 مجھے نہیں پتا کیا ہوتا ہے, یہ وقت اشراق ہے, 5:37 پہ سورج ہی نکلتا ہے. اشراق کی نماز کا وقت نہیں ہوتا, وہ تو 20 منٹ بعد میں وقت ہوگا. قضائے دیکھا تھی یا بیٹی تھی 8-9 سال کی, اس نے کہا بیٹی مہمان کو ذرا ناشتہ بھی دے دینا اور مہمان کو تم خود بھی قرآن سناؤ, ان کا بھی قرآن سننا, میں جب تک آتا ہوں کام کر. تو بہرحال واپس آ گئے تو اس نے اپنی اس بیٹی سے پوچھا کہ قاری صاحب نے کوئی قرآن سنایا؟ اس نے کہا ہاں سورت یوسف سنائی ہے. انہوں نے کہا کیسا پڑھتا ہے؟ اس نے کہا یوسف کو بھائیوں نے اتنا نہیں ستایا جتنا اس ظالم نے ستایا. اسلام کو بھائیوں نے اتنی تکلیف نہیں پہنچائی جتنا حضرت نے رگڑا دیا ہے نا. ہم جہاں کام کرتے ہیں, فلم ہے, گانے بجانے, پتہ نہیں کیا, بچتا رہتا ہوں, مزدوری کم ہے, دوسری جگہ کام کا بات کیا ہے, پچا مل رہا ہے, فلم نہ فلم, تو اچھی جگہ جاؤ, چھوڑو فلم والی جگہ پہ. جہاں منکر ہو بچو, موٹی بات یاد رکھو, گانا بجانا منکرات جہاں ہوں اسے دور بھاگو. رشتے دار گمراہی میں ہیں, دعا کرو ان کے لیے اللہ کے بندے, بس دعا کرو اللہ ان کو ہدایت دے. مکی صاحب آپ کا نام کیا, تو نام تو لے رہے ہو, اور کیا بتاؤں, آپ کو بتائیں کوئی علاج ہے میرے پاس اس کا؟ سورج عین جب سر پہ ہو یا نکل رہا ہو یا غروب ہو رہا ہو, تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک نماز نہ پڑھیں. یہاں کے ائمہ کرام فرماتے ہیں کہ صرف حرم میں گنجائش ہے, اور وہ بھی نماز جب ضرورت ہو. کیا مانا؟ طواف کر لیا, عین اسی ٹائم فارغ ہوا, وہ کہتے ہیں پڑھ لے 2 رکعت. جن کے لڑکیاں کیسے نظر آئیں گے اللہ کو پتا, کیسے آئیں گے, وہ بندہ بن کے نظر آئیں گے نا, جن بن کے نظر نہیں آئیں گے. جن نظر نہیں آتا نا, بندہ بن جائے تو پھر کیوں نظر نہ آئے. اگر ایک آدمی امام رکوع میں ہے اور وہ رکوع میں مل جائے, اس کی رکعت ہو گئی. حدیث رسول پاک ہے کہ من ادرک الرکوع فقط ادرک الرکعہ, جس نے رکوع پا لیا اس نے رکعت پا لی. ایک آدمی نے عمرہ کیا, طواف کر لیا, صفا مروہ نہیں دوڑا لیکن پہلے احرام کھول دیا, صفا مروہ دوسرے دن دوڑا,
اگر اس نے کپڑے بدل لیے سلے ہوئے پہن لیے بکری دم پڑ گئی. بیوی کے لیے وسوسے ہیں تو بیوی کے لیے وسوسے تو آتے ہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. اصل کی نماز یہاں جلدی پڑھائی جاتی ہے, یہ اول وقت میں پڑھتے ہیں. لیکن علماء احناف کا حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ کا فتویٰ ہے کہ حرم میں جانے کے بعد آدمی حرم کی نماز کبھی نہ چھوڑے, حرم کے ساتھ پڑھے نماز. میں پریشان ہوں, اللہ سے دعا مانگے, اللہ پریشانوں کی سنتا ہے. امن یجیب المضطر اذا دعاہ, ایک سے خصو. اور علماء نے لکھا ہے کہ جو پریشان ہو حسبنا اللہ ونعم الوکیل, زیادہ پڑھا کرو. ہم کہتے ہیں کہ بس ہم نے پڑھا تھا اور یہ ہوا اور کچھ نہ ہوا. اللہ جانتے ہیں نا کہ اس کا وقت کب آئے گا. آئی ہوں اور میں نے وہاں سے دعا کی تھی کہ آپ کے درس مل جائے, آپ کی تقریریں اور کیسٹ ہم سنتے ہیں اپنے بچیوں کو گھروں میں. اچھا اللہ آپ کو جدائے خیر دے. آپ کی کیسٹوں سے فائدہ ہو رہا ہے, آپ کو فائدہ ہو رہا ہے, دعا کرو مجھے بھی فائدہ ہو. آپ کی نیت خالص ہے, آپ کو تو فائدہ ہو رہا ہے. بیمار ہیں ان کے اوپر کو سایہ آتا ہے, مجھے نہیں بتانا سائے کا نہ دھوپ کا, جب پتا نہیں تو کیا بتاؤں. اپنی بہن کو زمین دیا کہ گھر بنا لو, اب 12 سال گزر گئے وہ مانگتا ہے, یہ شرعاً ناجائز ہے. حضور پاک نے فرمایا کہ جب کوئی چیز کسی کو ہبہ کر دو اس کو واپس لینا ایسے ہے جیسے کتا کہہ کر کے واپس کھا لے. اب تمہاری مرضی ہے, بہن سے لے لو یا رکھ لو. نماز کے دوران میں وضو ٹوٹ جائے فوراً چھوڑ دو, جاؤ جب وضو کر کے دوبارہ مل گئی نماز ٹھیک ہے ورنہ الگ پڑھو. طواف کے دوران میں عورت اگر دستانے ہاتھ پہ چڑھا لے کوئی بات نہیں, لیکن عمرے میں ہو تو نہ چڑھائے, حالت احرام میں نہیں پہن سکتی. خراسان کی پہاڑیوں کا قرآن میں ذکر ہے, ہم نے تو نہیں پڑھا. آپ کہیں ڈھونڈیں شاید ہو ذکر, یا اس قرآن میں نہ ہو جو غار میں ہے. ہم نے مدینے پاک سے عمرہ کر لیا, ایک جدے سے بھی کر لیا, جدے میں ہمارے رشتہ دار ہیں, ہم ملنے جائیں تو جدے سے دوبارہ عمرہ کرنا کوئی ضروری نہیں. جدہ میقات نہیں ہے. طواف کے دوران میں خانہ کعبہ کو دیکھ سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں, لیکن یہ نہیں کہ پھر کے دیکھتے رہیں, یا کبھی ادھر پھر جائیں کبھی ادھر پھر جائیں, ایسے چلتے رہیں نظر پڑ جائے پڑ جائے. رکن یمانی پہ ہاتھ لگائیں گے دیکھیں گے, حجر اسود پہ رکیں گے دیکھیں گے. ایک آدمی کو گرا دیا اور چاقو سینے پہ رکھا کہ طلاق دو, یہ دارالافتاء میں مفتی کے پاس لے جائیں اور وہاں سے فتویٰ حاصل کریں. اما جس سپر مارکیٹ میں ہم کام کرتے ہیں کھانے پینے کی چیزیں ہوتی ہیں, ویسے انہوں نے ہمیں منع کیا ہوا ہے, لیکن مدیر اگر کہہ کے کھا لو, مدیر کے باپ کی ہے وہ, جو مالک نے منع کیا ہے مت کھاؤ حرام ہے. تیز چلنا سنت ہے یا آہستہ چلنا؟ وقار سے چلنا سنت ہے. ایسے تیز نہ چلو کہ لوگوں کو ٹکریں مارتے رہو, اور ایسے سست بن کے عذاب نہ بن جاؤ کہ پیچھے لائن لگ جائے اور تم آرام آرام سے کھڑے ہو. پگڑی باندھنا سب سے افضل ہے, ویسے ٹوپی بھی جائز ہے, روال بھی جائز ہے. بنسی اور سیون اپ وغیرہ, مجھے اس کی تحقیق نہیں ہے, لیکن بعض علماء کہتے ہیں کہ اس میں کوئی پیپسین مادہ ہوتا ہے, نہ پیئے تو اچھا ہے. کہتے ہیں
جی کہ ایک آدمی ہے گوشت رکھتا ہے نفل پڑتا ہے پھر گوشت کو اپنے باہر گھماتا ہے پھر خیرات کرتا ہے، یہ بدعت ہے، یہ من گھڑت ہے، جادوگروں کے طریقے ہیں، یہ اسلام کا کوئی طریقہ نہیں. عمرے کے اندر طواف وداع واجب نہیں ہے، افضل ہے کہ طواف الوداع کر کے جائیں. عورت اگر ایام حیض میں ہے تو اس کے لیے تو حج کا طواف الوداع بھی معاف ہے. کہتے جی کہ ہماری بعض مسجدوں میں لاؤڈ سپیکر میں نماز نہیں پڑھاتے، وہ احتیاط کرتے ہیں. ایک تو کہتے ہیں کہ حضور پاک نے نہیں پڑھائی لہذا ہم اس طرح نہیں پڑھاتے، دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ سپیکر میں آواز میں تغیر آ جاتا ہے تو یہ احتیاط ہے، ورنہ جائز ہے سپیکر میں پڑھانا نماز. بہرحال وہ بیچارے احتیاط کرتے ہیں، تمہیں کیا تکلیف ہے. کہتے جی کہ ٹی وی والے آج کل نعتیں جو ہیں میوزک کے ساتھ نشر کرتے ہیں، تو تم ان کو کہو ہماری کون سنتا ہے بھائی، آپ ان کو لکھ کے بھیجیں بار بار کہیں، پھر وہ شاید مان جائے، ورنہ کون مانتا ہے. کہتے جی کہ امام ابو حنیفہ سے پہلے لوگ جو ہیں اجتہاد کے لیے صحابہ کے پاس جاتے تھے. تین طواف کی نیت اکٹھی نہیں ہو سکتی، ایک طواف ختم کر کے پھر دوبارہ آ کے اس مقام سے شروع کریں. قوالی کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ اگر قوالی میں بجانے کے آلات ہیں حرام ہے، قوالی میں شرکی باتیں ہیں حرام ہے، اگر خالی نعت ہے تو کوئی حرج نہیں. یہاں انسان کی زندگی بدلنی چاہیے، ہاں بالکل بدلنی چاہیے، لیکن یہاں اگر اور آدمی پریشان ہوتا ہے تو یہ پریشانی جو ہے تیرے دل کی بات ہے کہ تم بدلنا چاہتے ہو. لہذا روزانہ دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے دعا مانگا کرو کہ یا اللہ مجھے گناہوں سے بچنے کے اسباب پیدا کر دے. اگر مجبوراً رشوت دینی پڑے اور تیرا جائز کام نہ ہو تو لینے والے پہ لعنت ہے، دینے والے پہ نہیں. اگر تم بھی غلط فائدہ اٹھانا چاہتے ہو تو پھر دونوں پہ لعنت ہے. کہتے جی کہ بعض لوگ جو ہیں استخارہ ٹیلی فون پہ بتا دیتے ہیں، بہرحال ہم نے ایسا استخارہ نہیں سنا ہے. اصل میں آج کل کمپیوٹرائز زمانہ ہے، لوگ بڑے تیز ہو گئے ہیں تو استخارے بھی شاید تیز ہو گئے ہوں، ورنہ سنت کا استخارہ تو وہی ہے کہ آدمی ایک دن کرے، دو دن کرے، تین دن کرے، حتیٰ کہ سات دن تک کرے. بہرحال جو پیٹ کی بیماری سے فوت ہوں اللہ ان کو بڑا اجر دیتے ہیں، بلکہ آتا ہے شہید کا بھی اجر دیتے ہیں. حجر اسود پہ عورتوں کا قبضہ ہے، دور سے اشارہ کریں، کوئی لڑنے کی ضرورت نہیں. اگر ایک آدمی نے میقات سے عمرہ کر لیا ہے، اب عمرہ کرنا چاہے کوئی ضروری نہیں، مکے میں رہتے ہوئے طواف زیادہ کرو. اگر کرنا چاہے تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی کے نزدیک جائز ہے. اگر کرنٹ اکاؤنٹ میں ہم پیسے رکھیں بینک میں، وہ جائز ہیں. سود کے متبادل کیا دیا ہے تجارت؟ لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اللہ نے بتلا دیا ہے. تجارت انتراض مشارکت ہے، مرابحت ہے، مزاربت ہے. تم نے کیا اسلام نے کوئی طریقہ ہی نہیں دیا ہے؟ آج کل تو کافر اپنے بینکوں کو اسلامی بینکنگ کے طریقے پہ چلا رہے ہیں. اگر ہم نے عشاء کی نماز، مسافر ہیں، فرض تو ہم دو پڑھیں گے لیکن وتر بھی پڑھیں گے. احناف کے نزدیک وتر واجب ہیں، باقی ائمہ کے نزدیک وتر سنت ہے، وہ وتر بھی نہیں پڑھیں گے، لیکن احناف کے نزدیک وتر پڑھنے ہوں گے.
والد صاحب سے شرعی مسائل پر اختلاف ہوتا ہے، ادب سے اختلاف کیا کرو، چاہے وہ غلطی پہ ہوں لیکن ادب سے سمجھاؤ. کہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت سے ہماری زندگی اللہ نے بدل دی ہے اور ہماری اولاد نہیں ہے، میڈیکل چیک اپ بھی ہم نے کرایا ہے، تو پھر آپ دونوں استغفار پڑھیں، استغفر اللہ استغفر اللہ، جتنا زیادہ ہو سکے، وضو ہو نہ ہو، ایام حیض ہوں، چلتے پھرتے عورت بھی مرد بھی پڑھتے رہیں. انشاءاللہ قرآن میں وعدہ ہے اللہ کا، یمددکم باموال وبنین، استغفار پڑھنے والوں کے مال کو بھی بڑھاتا ہوں، اولاد بھی دیتا ہوں. پرائز بانڈ پہ آپ کو جو پیسے ملے ہیں وہ صدقہ کرتے رہو، لیکن نیت ثواب نہ کرو. اگر ہمارے 10 بچے ہو چکے ہیں، آپ روکنا چاہتے ہیں روک سکتے ہیں، مستقل نہ اڑا دیں، یعنی یوٹرس کو ریموو نہ کرا دیں بلکہ روک دیں، بس وہ ٹیوب کو الگ کر دیتے ہیں، بچہ نہیں ہوگا، تاکہ خدا نہ کرے کل کو ضرورت پڑے تو پھر جوڑا تو جا سکے نا. زہر کی نماز ہم نے 3:30 بجے پڑھی، حنفی مسلک میں آپ کی نماز انشاءاللہ ہو جائے گی. میں نے آپ کے کہنے سے داڑھی رکھ لی، حضور کی سنت کی اتباع کرو. بچے کا نام محمد حبران جبران، پتہ نہیں کیا لکھا ہے، پڑھا ہی نہیں جاتا تو کیا بتاؤں. اگر آدمی زہر کی نماز میں آخری رکعت میں ملا ہے تو کھڑے ہو کے 3 رکعتیں اسی طرح پوری کرے گا جیسے پہلے شروع کرتا، یعنی آپ پہلی 1-2 رکعت میں فاتحہ پڑھے گا، سورت پڑھے گا، پھر 1 میں صرف فاتحہ پڑھے گا. داڑھی 1 مشت لمبی ہونی ضروری ہے. بادلوں یا تار بیڑا پار کا جو نعرہ لگاتے ہیں یہ بالکل کفر و شرک ہے. میں زبے میں خراب ہو گیا، پتہ نہیں کیا خراب ہو گیا، اس نے 100 ریال واپس لیا، اسی پیسے سے گوشت خرید کے دے دیا، بہرحال دم ہو گیا انشاءاللہ. متوع کا معنی اطاعت کرنے والا، یعنی اللہ رسول کے حکم پہ چلنے والا. اگر کوئی اپنے بزرگ کا ہاتھ چوم لے کوئی مسئلہ نہیں، ماتھا چوم لے، ہاتھ چوم لے، شوہر اپنی بیوی کے تمام جسم کا بوسہ لے سکتا ہے، ہاں بالکل لے سکتا ہے، اور کیا کرے گا. نماز پڑھ کے جوتے نہ ملیں تو دوسروں کے نہ اٹھایا کریں. آپ کو پیسے دینے تھے وہ مر گیا، اولاد نہیں دیتی، اللہ معاف کرے، وہ قیامت میں پھر آپ کو دے گا. قبر میں عذاب بھی ہوتا ہے ثواب بھی ہوتا ہے، جو قبر کے عذاب کا منکر ہے وہ ضال اور مضل گمراہ ہے. کتابوں کے نام مکتبے میں جا کے پوچھیں. اگر ایک آدمی نے سفر کرنا ہے، چاہے سفر 48 میل شرعی ہو جائے، مسافر ہے، اب جتنے دن ہیں ہاں اگر کسی جگہ 15 دن ٹھہرنے کی نیت کر لے تو مقیم ہو جائے گا. اگر پیشاب کے چھنڈے کپڑے پہ پڑ جائیں تو فوراً دھونا چاہیے. پرفیوم لگانا جائز ہے؟ ہاں جائز ہے. 1 لاکھ کا ثواب جو ہے وہ پورے مکے میں ہے، پورے حد حرم میں ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. اصلحنا واصلح اولادنا واولاد المسلمین، اصلح ذریاتنا وذریات المسلمین. اللهم اجعلنا وجهه من عبادك الصالحين ناجحين راشدين الفائزين. اللهم اجعلنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
Thank you.